हमारे चैनल से जुड़ने के लिए शहजादे साउंड को सब्सक्राइब करें। कारी वसीम अकरम साहब, सम्मान रजा सैफी साहब और खुसूसन बिलखुसूस कारी ज़फ़रुल उला साहब, आज़ा सामईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुरूद शरीफ का नजराना पेश करें, पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि नबी उम्मी व अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलातुन व सलामुन अलैका सय्यदी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। कलाम सय्यदी सरकार आला हजरत पर तज़मीन पेश करता हूं, समाअत फरमाएं और हो सके तो मिलकर पढ़ने की कोशिश करें इंशाअल्लाह। صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے، تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے، نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا آقا کون، نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا اور تیرے جڑکیاں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا، جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا، تو نعت لکھنے کے لیے نعت لکھنے کے لیے لفظ کہاں سے لاؤں، دل یہ کہتا ہے کہ پہلے میں مدینے جاؤں، دل یہ کہتا ہے کہ پہلے میں مدینے جاؤں، تو جو پیاں پیاں آئے اختر جو پیا پیا جو پیا کو بھائے اختر او سبحانہ رب ہے، جس نہ خوش ہو پیا وہ رگ نہیں اچھی، جس نہ خوش ہو پیا وہ رگ نہیں اچھی نہیں۔ پڑھے صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ۔ مرحبا مخلوق پہ رحمت رسول اللہ کی، مرحبا مخلوق پہ
رحمت رسول اللہ کی ہر زمانے میں رہی رہی شہرت رسول اللہ کی ہر زمانے میں رہی شہرت رسول اللہ کی تو کیا زمین و آسمان ہر جنت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھتی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی دیکھتی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی نور کے آب روان میں بل بوٹے نور کے نور کی روشن فضا میں سارے جلتے نور کے رقص فرمائیں گے آنکھوں میں نظارے نور کے قبر میں لہلائیں گے تا حشر چشم نور کے جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی اور یہ بھی شعر لکھے جن جن ذات پاک تخلیق دو عالم کی بنا جن کی ذات پاک تخلیق دو عالم کی بنا جن کے صدقے میں ہوئی مقبول آدم کی دعا کہہ دیا ہے جن کو رب نے شافع روضے جزا وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا ارے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی اے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی عرش حق مسند رفعت رسول اللہ کی ننگتی ہے تیرے روزو شب شب وہاں بھی دور ہو جدا ہم سے تیرا مذہب وہاں بھی دور ہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت شہزادہ مولا کائنات حضرت علامہ سید تنویر احمد صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ویڈیو بند کر دو ننگتی ہے
تیرے روزو شب وہاں بھی دور ہو ہے جدا ہم سے تیرا مذہب وہاں بھی دور ہو تو رہا شیطان کہم تب تب وہاں بھی دور ہو تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو ہر غم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی اور کیا مقام و مرتبہ ہے صاحب معراج کا کیا مقام و مرتبہ ہے صاحب معراج کا اللہ اللہ آفرین صد آفرین صد مرحبا اللہ اللہ آفرین صد آفرین صد مرحبا اختیار سرور دی کوئی دیکھے تو ذرا لاور عرش جس کو کونین میں نعمت رسول اللہ کی بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی اور محبت تھا ہر ظاہر سے پہلے اے نذیر کا جن سے محروم ہو انجم کر رہے ہیں قصب نور جب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی تجھ سے جب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی حشر میں عزت رسول اللہ کی السلام علیکم